سادات کی پرعزم قیادت میں علی ہے، شبیر کے انداز عبادت میں علی ہے، سجاد کی زینب کی خطابت میں علی ہے، عباس کے پرچم کی جلالت میں علی ہے۔ علی اصغر میں بھی مانا، علی اکبر میں بھی مانا، علی اطہر میں بھی مانا، ہاں بہتر میں بھی مانا۔ ہے پاک گھرانا تیرا اسلام کا مہمان، سرکار علی حیدر کرما، مولا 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 علی ان کا۔